Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As-salatu wa salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu wa salamu alayka ya Habiballah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mujhse janab Muhammad Adil bhai ne sawal kiya ki ek chhota sa risala aata hai Noor Nama. Ye kitab padhna kaise? آپ کہتے ہیں کہ عورتیں اپنے اپنے گھروں میں نور نامہ کتابیں بہت پڑھتی ہیں تو اب سوال یہ ہے کہ ان عورتوں کا نور نامہ کتاب پڑھنا کیسا ہے کیا اس سے ثواب اور ایصال ثواب کر سکتے ہیں جواب بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب آپ نے جو سوال کیا جو عرف عام میں مشہور ہے کہ جو عورتیں کتاب چھوٹی سی کتاب رسالہ ہے نور نامہ وہ پڑھتی ہیں تو جناب یہ ہے کہ نور نامہ کتاب کی روایت بے اصل ہے اس کا پڑھنا درست نہیں حضور اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان آپ سے اس کے بارے میں بھی سوال کیا گیا اور پوچھا گیا کہ یہ نور نامہ پڑھنا کتاب کیسا ہے تو حضور اعلی حضرت فاضل بریلوی محدث بریلوی علی رحمت رضوان ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ رسالہ بنام نور نامہ جو مشہور ہے یہ بے اصل روایت ہے اس کی کوئی روایت نہیں اور یہ پڑھنا بھی نہیں چاہیے اور یہ پڑھنا ثواب بھی نہیں ہے جب ثواب نہیں تو ایصال ثواب بھی نہیں تو جو یہ عورتوں میں رائج ہے نور نامہ پڑھنا اس کی کوئی اصل نہیں ہے اس کی کوئی اصل نہیں ہے یہ کتاب کی روایتیں بے اصل ہے حضور اعلی حضرت فرماتے ہیں کتاب فتاوی رضویہ جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 153 کتاب فتاوی فقیہ ملت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 416 الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ